أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Allah.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي لا إله إلا الله
مصطفى يا ميري زندگي مل گئي اے حليمة تيري گود میں آ گئي اے حليمة تيري گود میں آ گئي دونوں عالم کے رسول اللہ ہی اللہ دونوں عالم کے رسول اللہ ہی كتبت
گستاخ کیا کت جا لڑیاں اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد ربیوں نور امیدوں کی دنیا ساتھ لے آیا دعاؤں کی قبولیت کو ہاتھوں ہاتھ لے آیا خدا نے نہ خدائی کی خود انسانی سفینے کی کہ رحمت بن کے چھائی بارہویں شب اس مہینے کی ازل کے روز جس کی دھوم تھی وہ ہے جو قسمت کے لیے مقصوم تھی وہ بارہویں شب ہے جہاں میں جشن صبح عید کا سامان ہوتا تھا ادھر شیطان کتنا اپنی ناکامی پہ روتا تھا باہر سو نغمہ سن لے اللہم جا خوشی زندگی کی روح دوڑا دی ہواوں میں سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کتنے میں صدا آئی اب اللہ کے گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم میرے مولا صدا تحیت و درود کے اجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہترین اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم اور جہاں بھی ہو وہیں سے تو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئی نہ سنتے گئے پس دیوار سنتے ہیں میرا ہر سن کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل
پر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نماز کے لیے نماز پڑھ لیں.